टीचर से मोहब्बत ना बहुत ज़्यादा कॉमन चीज़ है। मतलब मेल को अगर कोई फीमेल टीचर है तो उससे मोहब्बत हो जाती है, और अगर कोई जो है वो फीमेल स्टूडेंट है तो उसको मेल टीचर से मोहब्बत हो जाती है, और ये बहुत कॉमन इश्यूज होते जा रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ ये वीडियो थोड़ी सी, इसमें कुछ बातें हैं, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो आप जो है ना वो ईयरबड्स लगा लें तो बेहतर है, या तन्हाई में सुने तो बेहतर है। मैं चाहूँगा कि मैं अल्फाज का इस्तेमाल जो है ना बहुत ज़्यादा सोच समझ के करूँ। अभी रिसेंटली मैंने एक लड़की को कोच किया, और ये मेरे इनबॉक्स में भी बहुत ज़्यादा जो है ना वो राब्ते हो रहे हैं इस टॉपिक के ऊपर। क्योंकि अच्छी चीज़ ये है कि अब लड़कियां बड़ी अवेयर हो रही हैं, उनको दूसरी तीसरी चौथी शादी से भी बहुत ज़्यादा मसले मसाइल नहीं हो रहे। मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारे माशरे को ना प्रोग्रामिंग की ज़रूरत है। आप इसकी प्रोग्रामिंग करेंगे ना तो हमारी जैसी सोसाइटी कम ही इस दुनिया में जो है ना वो एग्जिस्ट करती है। हमारी सोसाइटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन स्टबन बहुत ज़्यादा है, ज़िद्दी बहुत ज़्यादा है, अनएजुकेटेड बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमें आहिस्ता आहिस्ता उसको ट्रेन करना पड़ेगा। कोशिश मैं करता रहता हूँ, और मेरे चैनल पे जो लड़कियाँ हैं वो मेजोरिटी में उनको जो है ना वो इस दूसरी तीसरी शादी से इनकार नहीं होता। उनको इनकार सिर्फ या एक ही चीज़ से होता है, जो मर्द है वो इंसाफ कर सके। तो अभी मैंने रिसेंटली एक लड़की को 1-on-1 कोच किया। हमारी जो सारी कन्वर्सेशन थी वो यही थी कि उनके जो टीचर है ना वो उनको बहुत ज़्यादा पसंद है, और पसंद का मामला ये हुआ कि पहले टीचर पसंद नहीं थे। एक मेल टीचर थे, उन्होंने अप्रोच किया, और इनके कैंपस में सिर्फ एक वाहिद मेल टीचर वही हैं। और उन मेल टीचर का चूँकि इनको स्टाइल पसंद आया, वो सारी चीज़ें पसंद आई, तो उन्होंने इनको निकाह का पैगाम भिजवाया। उन्होंने पहले कोशिश की इनसे बात करने की, लेकिन बात नहीं हुई, तो उन्होंने निकाह का पैगाम भिजवाया। जब निकाह का पैगाम भिजवाया तो ये काफ़ी कंफ्यूज थी जब हमारी बात स्टार्ट हुई। तो कुछ इनके कंसर्न्स थे, कुछ इनकी चीज़ें थी कि एक तो उनकी एज गैप काफ़ी ज़्यादा है, चूँकि दीन में ऐसी कोई एज गैप नहीं है। तो अब जो है वो टीचर का जो मेन जो कंसर्न था वो ये था कि वो डाइवोर्सिंग है, और ये उनसे सेकंड निकाह करना चाहती हैं। लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी एक चीज़ थी कि वो ये थी कि जो मेल हैं वो सेक्स एडिक्टेड है। मतलब उनको सेक्स एडिक्शन है, और वो बहुत ज़्यादा ठरकी हैं, और वो जानी भी हैं, और उनके बारे में कैंपस में बहुत बहुत किस्से मशहूर हैं। लेकिन ये बातें इनको बहुत बाद में पता चली। जब बाद में पता चली, इस तरह चली कि तब तक ये बहुत आगे जा चुकी थी। मतलब उनके साथ डेट्स वगैरह भी कर चुकी थी। मज़हब ने डेट से मना किया है। खुदारा तमाम लड़कियों से रिक्वेस्ट है, कोई मेल पसंद आता है, ये अगर 20 साल का मेल पसंद आए या 60 साल का मेल आए, डेट नहीं करनी है आपने, डेट शेट की तरफ ना आ जाए। मर्द आपको पूरी कोशिश करेगा कि लेकर जाए। अच्छा, ये डेट्स वगैरह भी कर चुकी थी, और मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुके थे। तब कुर्बत तक, मतलब वो सेक्स नहीं हुआ था, बाकी सब कुछ इन दोनों में हो चुका था। और अब जो चीज़ इनको डरा रही थी वो ये थी कि मर्द चुके इंतहाई ठरकी है, और बातों बातों में बात हुई है, तो उसने बहुत से जना भी किए हैं, लेकिन वो कहता है कि मैं जना छोड़ दूंगा। और जो लड़कियों के कॉमन है कि वो यही बात है कि ये जो है ना बहुत ज़्यादा ठरकी है और ये जानी है, और मुख्तलिफ लड़कियों ने ये कंप्लेन भी की है कि इसने हमें जो है ना इमोशनल ब्लैकमेल करके जो है ना वो हमारे साथ हम बिस्तरी तक भी की हुई है। तो मैंने फिर उस लड़की से कुछ क्वेश्चंस किए, और हर लड़की से ये सवाल हैं, चंद सवाल हैं, आप अपने आप से रख के पूछ लें। पहली बात तो ये कि देखें, मैं एक मर्द हूँ, और मर्द की कमज़ोरी औरत है, और मैं अगर एक निकाह पे हूँ तो मैं दूसरा निकाह नहीं कर रहा, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं जना करना शुरू कर दूँ। ऐसा नहीं कि मेरी जना की ख्वाहिश नहीं, ऐसा नहीं कि मुझे नई नई लड़कियाँ नहीं पसंद, हर मर्द को पसंद होती हैं, ये फितरी अमल है। अगर मुझे कोई चीज़ इससे रोकती है ना, मेरे पास अवेलेबल नहीं, अवेलेबल तो शायद आपकी सोच से ज़्यादा हो, और ख्वाहिश आपकी सोच से ज़्यादा होगी, और दिल भी होगा, हर चीज़ होगी, लेकिन मैं क्यों नहीं करता? क्योंकि मुझे अल्लाह का डर है। और ये डर जो है ना जिस मर्द में है ना, आपने उस मर्द से ही दूसरा तीसरा निकाह करना है, चौथा निकाह करना है। अगर नहीं है तो फिर आपका टाइम वेस्ट है सिर्फ। वो आगे जाके यही अपनी आदत जो है ना वो नहीं छोड़ेगा। पहली चीज़ तो ये, क्या उसके दिल में खौफ खुदा है? कहा जी नहीं। मैंने कहा अच्छा ये कैसे पता चलेगा? मैंने कहा देखें, मैं किसी लड़की से कोई भी इस तरह की बात भी कर दूं ना, मतलब अगर किसी ने सॉफ्ट स्पोकन भी कर दिया, मुझे नींद नहीं आती। वो डर लग जाता है कि कल को अल्लाह ने इसी बात पे पकड़ लिया तो क्या। आप सोचें ज़रा कि इस तरह का बंदा फिर किसी लड़की को लेकर रूम तक जा सकता है? वो तो आगे जा ही नहीं सकता। मैं अपने ऊपर रख के बात बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल बात करें आप। तो अगर वो मर्द जना कर रहा है और कर रहा है और कह रहा है, और फिर मान भी रहा है, और फिर ये भी कह रहा है कि तुम मिल जाओगी तो मैं छोड़ दूंगा, नहीं छोड़ेगा, 100% नहीं छोड़ेगा। जब आप मिल जाएंगी तो वो और हलाशेर हो जाएगा, क्योंकि मर्द की साइकोलॉजी है ना, कुछ मर्द, औरतों की कुछ कैटेगरीज होती हैं। कुछ औरतें पहली मुलाकात में ही आपको फिजिकली अलो कर देती हैं, कुछ दूसरी में, कुछ तीसरी में, और कुछ निकाह के बाद करती हैं। मर्द का मेन, अगर जिस मर्द का मेन कंसेप्ट यही है ना कि उसने औरत का जिस्म तक रसाई करनी है, तो उसको या तो पैसों पे औरत मिल जाएगी, या पहली मुलाकात में औरत कन्वेंस हो जाएगी, या दूसरी या 10वीं मुलाकात पे होगी, या जो 10वीं मुलाकात पे भी नहीं होगी ना, अगर मर्द ने उसको हासिल ही करना है, उसका जिस्म ही उसको अट्रैक्ट कर गया, तो वो उससे निकाह का पैगाम दे देगा।
پھر نکاح کرے گا, پھر کچھ دیر استعمال کرے گا, 1-2 بچے پیدا کرے گا, اور پھر اس کو کھڈے لائن لگا دے گا. وہ بچے پالتی رہے گی, وہ سنبھالتی رہے گی, پوری زندگی چلتی رہے گی. بد کردار مرد سے میں کہتا ہوں جو اللہ کا نہیں وہ کسی کا نہیں سر, وہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں, یہ آپ کو لگ رہا ہے بہت محبت کرتے ہیں, وہ آپ جیسی ہیں انہوں نے پتہ نہیں کتنی رکھی ہوئی ہیں. وہ کچھ ان کو حاصل ہو جاتی ہیں بغیر نکاح کے, اور جو کچھ پسند آ جاتی ہیں وہ پھر نکاح کر کے ان کو حاصل کر لیتے ہیں. کیا کریں گی 2-4 بچے پیدا کر کے, پھر بھی وہ باہر منہ مارتے رہیں گے, آپ کیا کریں گی؟ نہیں سر یہ تو میں برداشت نہیں کر سکتی, سر یہ تو میرے پیرنٹس بھی نہیں مانیں گے اس بات پہ, یہ ہے وہ ہے. تو خدا را پھر آپ اس طرح کے انسان سے پنگے کیوں لے رہی ہیں؟ کیوں آپ اس طرح کے انسان کو جو ہے وہ ہاتھ پکڑا رہی ہیں, اور کس طرح اس طرح الو کیوں کر رہی ہیں کہ ہم صرف یہ کیا ہوا؟ نہیں تو پھر آپ خود گناہ میں برابر کی بلکہ آپ کو تو اگر اس کو 100 کوڑے لگیں گے تو آپ کو تو 200 لگنے چاہیے. آپ نے کیوں کسی انسان کو اتنی اجازت دی کہ وہ آپ کا ہاتھ پکڑ رہا ہے؟ بھائی میں اسٹریٹ ہو جاتا ہوں معذرت کے ساتھ, میں نہیں برداشت کرتا. کیوں بھائی؟ آپ نے مجھے پیسے دیے ہیں, آپ نے میرے سے 1-on-1 کوچنگ کی ہے, تو میں تو پھر آپ کو کچھ الفاظوں میں سخت بھی کروں گا نا. میں تھوڑی آپ کو وہ چور رستے نکال کے دے دوں جیسے ہمارے علماء کرام نے سود حلال کر دیا. میں تھوڑی وہ بندہ ہوں کہ بک جاؤں, بکنے والا تو میں بندہ ہی نہیں. آپ نے وقت کی قیمت پے کی ہے, میری قیمت نہیں پے کی کہ منو خرید لے, کہ میں تھوڑی ناچ نہ ہاں ملا دیں. نہیں ہو سکتا یہ. آپ ایسے مرد سے رابطہ ختم کریں. اور سر میری اس کے پاس کچھ تصویریں, پھر آپ اتنی لیول پر چلی کیوں گئیں کہ آپ نے کچھ اپنی نہاتے ہوئے کی تصویریں اس کو بھیج دیں؟ اب وہ تو آپ کی کمزوری بنے نہ بنے, آپ تو اس کی آپ نے تو خود اس کو اپنی کمزوری دے دی. اب وہ چھوڑے گا آپ کو؟ آپ نہیں چھوڑے گا. خدا را تھوڑا سا سمجھے, آپ ایسے انسان کے نہ کریں. دوسری شادی تیسری شادی ہر بندے کے لیے نہیں ہے, اور جو اس طرح کے بندے ہیں یہ تو میں کہتا ہوں مرد فطرتاً ہر ٹھرکی ہوتا ہے. یار مجھے اپنی لمیٹیشنز پتہ ہے نا, میرے پاس کتنی لڑکیاں آتی ہیں, مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس لڑکی کو کس نظر سے دیکھنا ہے, اور ایک ہی نظر سے دیکھنا ہے بھائی, وہ ایک ہی نظر ہے, رسپیکٹ کی نظر ہے بس. اس کے علاوہ دین نے کوئی نہیں اجازت دی. آپ ایز اے ٹیچر ہیں, آپ ایز اے مولوی ہیں, آپ ایز اے کچھ بھی ہیں, آپ ایز اے حکیم ہیں, حکیم بابر صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. آپ نے نئی شادی کر کے جگہ جگہ بیوی کے ایڈورٹائزمنٹ شروع کر دیا. اس بات سے میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں. آپ دایوس مرد نکلے ہیں, اور دایوس مرد کو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جنت سے 3 لوگ محروم ہو جائیں گے, ان کے اوپر جنت حرام ہے. دائمی شرابی, ماں باپ کا نافرمان, اور دایوس. اور آپ اس دایوس کے لقب پہ اللہ معاف کرے اس عمر میں آ کے اتر رہے ہیں. اللہ معاف فرمائے, اللہ آپ کو ہدایت دے. یار آپ نے تو وہ یہ جو میں کہتا ہوں فیملی ولاگرز ہیں, آپ نے تو ان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. آپ کیا کیا کچھ کر رہے ہیں, کو خوف خدا کریں, اس عمر میں خوف خدا کریں. یار اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. لیکن ایسے مرد کا انتخاب عورت بھی سوچ سمجھ کر کرے, اور ٹک ٹاکر لڑکی کا بھی انتخاب سوچ سمجھ کے کریں کہ اس نے بھی شادی کے بعد ٹک ٹاک پہ ہی آنا ہے, یا تو اس سے پھر کریں کہ ٹک ٹاک بند کرو گی. یہ باتیں آپ نے بڑی سوچ سمجھ کے کرنی ہے. لیکن ٹاپک کا لبے لباب یہ ہے کہ خدا را آپ اگر کسی شادی شدہ مرد سے, کنوارے مرد سے, کسی بھی مرد سے کر رہی ہیں, آپ اس میں یہ چیز ضرور دیکھیں کہ کہیں وہ زانی تو نہیں ہے. عورت کی رنگ برنگی عورت کا چسکا اس دنیا میں سب سے زہریلا نشہ ہے. انسان کوکن چھوڑ سکتا ہے, انسان کچھ بھی چھوڑ سکتا ہے, انسان ہیروئن, وہ والی ہیروئن چھوڑ سکتا ہے, لیکن وہ ہیروئن نہیں چھوڑ سکتا. تو سمجھے نا ذرا, وہ جب تک اللہ ہدایت نہ دے, تو جب تک اللہ ہدایت نہیں دے گا آپ پھر روز برداشت کر لیں گے نئی لڑکیوں کی باتیں, نئی لڑکیوں کے ساتھ تصویریں. اور آپ کہہ رہی ہیں گرلز کیمپس میں اکیلا ہی آدمی ہے, وہ ہے بن ٹھن کے رہتا ہے, سوٹڈ بوٹڈ رہتا ہے, پرفیومیں لگاتا ہے, پیسہ اس کے پاس کھلا ہے, سائڈ ایک اس کا بزنس ہے. تو وہ آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بہت سی لڑکیوں کی کمزوری بن جائے گا؟ دیکھنے میں شریف ہے اور اندر سے پوری چھری ہے, چیر پھاڑ کے رکھ دینے والا مرد ہے, کلیور مین جسے کہا جاتا ہے. میں کہتا ہوں ایسے کلیور مین کو تو اللہ پسند ہی نہیں کرتا, اللہ معصوم انسان کو پسند کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جنت میں وہ شخص جائے گا جس کا دل چڑیا کی طرح نرم ہے. تو جس کا دل چڑیا کی طرح نرم ہے وہ یار وہ زنا کر سکتا ہے, یار وہ گناہ کر سکتا ہے, وہ نہیں کر سکتا بھائی, ہو ہی نہیں سکتا, اس سے ہو ہی نہیں سکتا. ایسا نہیں کہ اس کو کوئی کمزوری ہے یا کچھ ایسا, کچھ بھی نہیں ہے, اس کو دل میں اللہ کا ڈر ہے. تو جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہے وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتا. جو ایسا کر رہا ہے کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ آگے سدھرے گا. خدا را آپ کے پاس پورا فیوچر ہے, پورا مستقبل ہے. اس طرح کے بغیرت انسان سے جان چھڑائیں, دفع کریں, اور اس کی جو آپ نے بھیج دیا, جو بھی جیسے اللہ سے معافی مانگے, توبہ کریں. انہوں نے کہا جو تو کرنا کر لا, میں نے کوئی ڈر نہیں. ایسے لوگ کچھ نہیں کر سکتے, بلکہ کیمپس میں ایسے لوگ مجبور ہوتے ہیں, منحوس لوگ ہوتے ہیں. اور جو عورت اور مرد کا ایک پاک رشتہ اللہ نے رکھا ہے, ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا ایک پتہ نہیں کس حرام زدگیاں جی پہ گئی ہیں. اور اگر کوئی پسند ہے کہ تو نکاح کرو, تم کہ اس کو جو ہے وہ اس طرح کر رہے ہو, ٹیچرز کا بھی پروفیشن بدنام کر رہے ہو. میرے فادر خود ایک ٹیچر تھے, اور اتنا رسپیکٹڈ یہ پروفیشن ہوتا ہے. یار میں خود ایک ٹیچر رہا ہوں, یہ اتنا
جو ہے وہ ہوتا ہے کہ آپ کیوں بدنام کر رہے ہیں, ذلیل کر رہے ہیں. لعنت ہے ایسے مردوں پہ, اور لعنت ایسی عورتوں پہ جو ٹیچر ہو کے, ڈاکٹر ہو کے, کوئی بھی پروفیشن میں ہو کے نہیں الاؤ ہی نہیں کرتی, انسانیت الاؤ نہیں کرتی کہ آپ یار ایک گندا کام کرو, غلیظ کام کرو, گناہ کرو, حرام کرو, اور اس اپنے پروفیشن کے لبادے میں اڑ کے حکیم بھی ہو کے کچھ بھی نہیں کرنا آپ نے. صرف وہی کام ہے جو اللہ نے آپ کو الاؤ کیا. نکاح کریں اگر کوئی پسندیدہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ایک اور زندگی کے لیے جو ہے نا ہاسپٹل کے لیے دعا کر دیجیے گا. چیریٹی مجھے پتہ ہے کسی نے نہیں کرنی ہے, کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے, طاقت دے. انشاءاللہ میں ایک دن ضرور بناؤں گا. 2 چیزیں ہوں گی, ایک تو آج جو ہے وہ ہاسپٹل ہوگا ایک اور زندگی کے نام کا. ابھی میرے پاس کوئی فنڈز نہیں ہیں, جو تھوڑے بہت فنڈز ہیں وہ الگ ہی پڑے ہیں, وہ ایک اور زندگی کے نام کیا. اور ایک ایسا میں ایک ایسی ایک پلیس بناؤں گا کہ جس میں ان مستحق لڑکیوں کو شیلٹر فراہم کروں گا, ایک جگہ فراہم کروں گا جن کے پیچھے نہ کوئی باپ ہے, نہ کوئی بھائی ہے, نہ کوئی ماں ہے, کوئی نہیں ہے. اور وہ روزانہ ایک ایسے کنجر مرد کی زد میں آ گئی ہیں. وہ کنجر مرد روزانہ باہر بدکاری کر کے آتا ہے, شراب پی کے آتا ہے, اور وہ گھر آ کے ان عورتوں کو مارتا ہے. وہ بیچاری زندگی بھی نہیں جی رہی. آئی ہیو سو مینی اسٹوریز, لیکن میرے پاس ابھی پیسے نہیں ہیں. میں انشاءاللہ ضرور کروں گا, میں نے نیت کر لی ہے, میرا اللہ میرے ساتھ ہے. آپ نے بہت زیادہ خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.